बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजो। अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं 11 शाबान है, मैं रीयूनियन फ्रांस में हूँ। 15 शाबान की महफिलें पढ़ने आया हुआ हूँ। तो 14 शाबान की रात, नीमे शाबान के जो एक इम्पॉर्टेंट नाइट आने वाली है, उसके बारे में मुझे बोलना है। यहाँ की टॉपिक भी यही है कि हाउ टू प्रिपेयर अवर सेल्फ फॉर 15 शाबान। उस रात के अमाल, उस रात की इम्पोर्टेंस 5 या 6 मिनट बोलूँगा। और वो रात अपनी डेस्टिनी को बदलने वाली रात है, तकदीरों को बदलने वाली रात है। सबसे बड़ी रात आने वाली है, ये बिग नाइट। इस रात का वेट करना, इस रात का इंतज़ार करना और उस रात में अपनी सारी जो अल्लाह की रहमतें हमारे पास आने वाली हैं, ये हमारे इमाम के ज़रिए वो हमको मिलना है। पूरी दुनिया में वो रात मानी जाती। हम ये समझते कि ये मुर्दों की ईद है। मुर्दों की ईद नहीं है, बल्कि ये ज़माने के इमाम की विलादत की बरकत से सारे मरहूमीन के दर्जात को बुलंद होते। वो एक रात मुर्दों की ईद नहीं होती। अगर हम रोज़ अपने मरहूम के लिए ईद कर सकते, अगर आप उनके लिए कोई तोहफा भेजेंगे, तो कोशिश ये करो कि उस रात को अपने मरहूमीन को भी याद करना है, अपने अमाल को भी सही करना है। कमिंग ईयर का पूरा बजट आपको मिलेगा। वॉट एवर यू आर गोइंग टू आस्क, यू आर गोइंग टू गेट इट। इसमें सबसे पहले ये करना कि मगरिब के बाद गुस्ल करना, गुस्ल की नियत करना कि मैं गुस्ल करता हूँ नीमे शाबान के लिए, शब विलादत इमाम ज़माना अजलल्लाह ताला फर्ज शरीफ क़ुर्बतन इल्लाह। फिर गुस्ल एक करो, नियतें कई कर सकते। फिर नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ, आज विलादत इमाम ज़माना की रात है, तो सलामती इमाम ज़माना की दुआ करूँगा अल्लाह की बारगाह में क़ुर्बतन इल्लाह। गुस्ल की नियत करो तीसरी कि मैं गुस्ल करता हूँ इमाम ज़माना का ज़ुहूर की तारीख़ है 15 शाबान। एक तारीख 4 डेट्स में, एक डेट 15 शाबान भी है, 25 ज़िलक़ादा है, 23 रमज़ान है और आशूरा। तो 15 शाबान को उस रात में ये दुआ करना गुस्ल करके कि मैं गुस्ल करता हूँ इमाम ज़माना के ज़ुहूर होने के लिए अल्लाह की बारगाह में क़ुर्बतन इल्लाह। मैं गुस्ल करता हूँ सारे मरहूमीन की मग़फ़िरत के लिए क़ुर्बतन इल्लाह। मैं गुस्ल करता हूँ अपनी हाजात को अल्लाह की बारगाह में पेश करने के लिए क़ुर्बतन इल्लाह। मैं गुस्ल करता हूँ नीमे शाबान में ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ने के लिए क़ुर्बतन इल्लाह। मैं गुस्ल करता हूँ सारे मोमिनीन और मोमिनात के हक़ में दुआ करूँगा अल्लाह की बारगाह में नीमे शाबान क़ुर्बतन इल्लाह। इस तरह एक और भी कई बड़ी लिस्ट है, लेकिन मैं इसको शॉर्ट कर रहा। आप लिस्ट में लिख लो, लिख के नियतें करो। उसके बाद शावर के नीचे आओ और आकर वाजिब गुस्ल की तरह ये गुस्ल करो। आप गुस्ल में जैसे ही आपके सर पे पानी आया और पानी सर से आपकी पूरी बॉडी से होते हुए नीचे टो तक गया, तो आपके जिस्म का मैल नहीं गया, बल्कि अल्लाह आपके जिस्म के सारे गुनाहों को माफ कर देता। यू विल फील रियली लाइट। ये एक गुस्ल तुम्हारी डेस्टिनी को बदल सकता। उसके बाद उस रात में सबसे पहले 2 रकात शुक्र की नमाज पढ़ना कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे आज की रात अता की। हो सकता हम बीमार हो जाते, हो सकता हमको मौका नहीं मिलता, हो सकता हम मर जाते। तो पहला शुक्र अल्लाह का कि परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने नीमे शाबाना, इतनी अजीम रात, मेरे सैयद और सरदार की विलादत की रात है, बर्थडे नाइट है, उसको तूने मुझे दिया हासिल करने के लिए। 2 रकात शुक्र की नमाज पढ़ो। उसके बाद जो नीमे शाबान की नमाज है, सब किताबों में मैं उसकी डिटेल नहीं बताता। जो दूसरी चीज़ें आपको बताना इंपॉर्टेंट जो करना है वो तो आपको हर किताब में मिलेगी। उसके बाद 2 रकात सलामती है इमाम ज़माना की नमाज पढ़ना कि अल्लाह मेरे इमाम को, अपने महबूब तरीन बंदे को, अपनी आखिरी हुज्जत को तू सलामत रख। ये 2 रकात नमाज सलामती है इमाम ज़माना। इमाम की वो आप सलामती की दुआ करेंगे तो इमाम आपके हक़ में सलामती की दुआ करेगा। आप सारे मेजर डिजीज से, सारी बीमारियों से इंसान बच सकता अगर इमाम हमारे हक़ में दुआ करे। उस रात का बेहतरीन गिफ्ट ये कि आप इमाम के हक़ में दुआ करना, उनकी सलामती की दुआ करना, तो पूरा साल आपको सलामती के साथ आप रहेंगे। उसके बाद 2 रकात सलामती इमाम ज़माना नमाज पढ़ो और हर नमाज के बाद 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद
تسبیح بی بی زہرا ضرور سلام اللہ علیہ ضرور پڑھنا، اس لیے کہ تسبیح جو ہے وہ قبولیت نماز ہے، واجب نہیں ہے، لیکن چھٹے امام ارشاد فرماتے کہ میری دادی کی تسبیح تمہاری نماز کو قبول کرائے گی، اور یہ تسبیح سے ہماری عبادت، ہماری نمازیں قبول ہوں گی. ہارڈلی اٹ ٹیکس 1 منٹ، لیکن ڈونٹ مس دا تسبیح. تسبیح ہر نماز کے ساتھ تسبیح بی بی زہرا سلام اللہ علیہ پڑھو، اور ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرنا کہ پروردگار کہ یہ نماز. اس کے بعد نماز 2 رکعت سلامتی امام زمانہ، اس کے بعد آپ 2 رکعت نماز پڑھیں گے مغفرت سارے مرحومین کی مغفرت کے لیے. اٹس ویری سمپل نماز. نیت کرو کہ میں نماز پڑھتا ہوں نیم شعبان 2 رکعت مغفرت والدین. اس میں آپ کے دادا دادی نانا نانی پوری آپ کی فیملی آ جائے گی. اس میں سمپل نماز ہے، 1 الحم 1 مرتبہ سورہ خل، اور 1 الحم 1 مرتبہ سورہ انا اعطیناک الکوثر. یہ نماز پڑھو پھر تسبیح پڑھو. میں تیز اس لیے جا رہا کہ وقت میں چھوٹے سے چھوٹا کرنا چاہتا اس کلپ کو. 2 رکعت مرحومین کے اپنے رشتہ داروں کی نماز. اس کے بعد 2 رکعت ہدیہ میت نماز پڑھو. حیات القلوب میں علامہ مجلسی کہتے کہ یہ ایک نماز ایسی ہے کہ جیسی نماز ختم ہوگی 70,000 رحمت کے فرشتے تمہاری خبر پہ جائیں گے. نیت کرو کہ میں 2 رکعت ہدیہ میت کی نماز نیم شعبان میں پڑھتا ہوں قربۃ اللہ. یہ نماز کا طریقہ 1 مرتبہ الحم 1 مرتبہ سورہ انا انزلنا پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں 1 الحم 1 مرتبہ سورہ انا اعطیناک الکوثر. ویری سمپل نمازیں ہیں، لیکن یہ نماز تمہاری ڈیسٹینی کو، تمہارے مرحومین کی تقدیر کو بدلے گے. مردوں کی رات ہے نا، تو مردوں کے لیے آپ 2 نمازیں پڑھ رہے. 2 رکعت سلامتی امام زمانہ، 2 رکعت شکر، 2 رکعت ہدیہ میت، 2 رکعت مغفرت والدین جس میں پورا خاندان آ گیا. اس کے بعد 2 رکعت زیارت امام حسین کی نماز پڑھنا. اس کے بعد 2 رکعت یہ نماز ضرور پڑھنا جو ایاک نعبد و ایاک نستعین والی نماز ہے، جو مسجد جمکران، مسجد سیلا اور سرداب مقدس میں پڑھی جاتی. یہ نماز 100 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین بولنا. یہ بھی ویری ایکسٹرا آرڈنری نماز. یہ نماز کین چینج یور لائف، کین چینج یور ڈیسٹینی، کین چینج یور ہول لائف کو چینج کر سکتی ہے آپ کو نماز کو. یہ ایوری ٹیوزڈے بھی پڑھنا ہے، لیکن نیم شعبان حاجت کی نیت کرنا کہ میں 2 رکعت نماز حاجت نیم شعبان پڑھتا ہوں قربۃ اللہ. الحم کے الحم پڑھتے ہوئے ایاک نعبد و ایاک نستعین 100 ٹائمز پہلی رکعت میں بھی اور دوسری رکعت میں بھی. اور اس کے بعد کوئی دوسرا سورہ پڑھو. سورہ پڑھنے کے بعد جب رکوع میں جاؤ تو سبحان ربی العظیم و بحمدہ 7 ٹائمز، اور جب سجدے میں جانا تو سبحان ربی الاعلی و بحمدہ دونوں سجدوں میں 7 ٹائمز پڑھنا. پہلی رکعت میں بھی سیم ہے، دوسری رکعت میں بھی سیم ہے. اس کے بعد یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ زیارت امام حسین پڑھو. لیکن زیارت امام حسین پڑھنے سے پہلے موسٹ امپورٹنٹ نماز اس رات کی نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام. یہ ایکسٹرا آرڈنری نماز ہے. دنیا میں میں نے جہاں یہ نماز پڑھائی لوگوں کی لائف بدلی، بیماروں کو شفا ہو گئی، رزق کے دروازے کھلے، پریشانیاں دور ہوئی، لوگوں کی شادی جس کی نہیں ہوئی تھی وہ ہو گئی، ہسبینڈ اینڈ وائف میں محبت. اس لیے کہ یہ میں نے نہیں، اللہ کے رسول کا جملہ ہے، عابد بلرامی کا جملہ نہیں. اللہ کا رسول یہ بولتا ہے کہ نبی آدم سے لے کے عیسیٰ نبی تک اللہ نے کسی نبی کو یہ تحفہ نہیں دیا جو جناب جعفر طیار سے کہا کہ جناب جعفر طیار سے کہا جنگ خیبر کی فتح کے اوپر جب جعفر واپس آئے تھے، کہا کہ جعفر نبی آدم سے لے کے عیسیٰ نبی تک اللہ نے کسی کو یہ تحفہ نہیں دیا، لیکن یہ تحفہ میری امت کو اللہ نے دیا تمہاری اس ذریعے سے کہ جو یہ نماز پڑھے گا اگر اس کی حاجات پانی کے قطروں کے ڈراپس آف واٹر جو کاؤنٹلیس ہوتے اتنی بھی حاجات ہوں گی تو یہ نماز کے بعد تمہاری حاجت پوری ہوگی. نیم شعبان کے اعمال میں یہ نماز لازم پڑھنا. عام طور پہ مسجدوں میں نہیں پڑھائی جاتی، لیکن میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے گھروں میں، مسجدوں میں، جہاں پہ بھی آپ لوگ ہیں وہاں یہ نماز پڑھو، اور نماز پڑھ کے زیارت امام حسین پڑھو. عاشورہ پڑھو یا وارثہ پڑھو یا اس دن کی مخصوص مولا حسین کی زیارت پڑھو اور گریا کرو. یہ نمازیں پڑھنے کے بعد صبح فجر کے وقت فجر کی نماز مس نہیں کرنا. فجر کے وقت 100 مرتبہ صلوات پڑھ کے زمانے کے امام کو برتھ ڈے گفٹ دینا. برتھ ڈے گفٹ کیسا دیں گے؟ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم 110 مرتبہ پڑھ کے زمانے کے امام کو صبح میں گفٹ دو. یہ بولو کہ مولا آج آپ کی برتھ ڈے ہے، مولا ہمارے پاس کوئی تحفہ نہیں ہے، یہ صلوات کا تحفہ دے رہے. اور 100 مرتبہ صلوات پڑھ کر بی بی نرجس خاتون کو اور 11ویں امام کو دینا، ان کی ماں کو اور ان کے بابا کو، کہ آپ کے بیٹے کی ولادت ہے، آپ کے بیٹے کے صدقے میں ہمارے اعمال کو، ہماری دعا کو قبول کرو. اس کے بعد دعائے ندبہ فجر کے بعد، نماز کے بعد، صلوات کے بعد دعائے ندبہ پڑھو اور دعائے عہد پڑھو. انشاءاللہ آپ کی ساری حاجات پوری ہوں گی. اور میرے حق میں بھی میرے والدین کی مغفرت کے لیے بھی دعا کرنا.